الآیۃ الرابعۃ والثلاثون ہے نا. فجرنا یہ ہو گیا نا مکمل. فجرنا ہاں. ہاں اب ہے آگے آیت نمبر 36 الآیۃ السادسہ والثلاثون. الآیۃ السادسہ والثلاثون ٹھیک ہے جی. نعم. فیہا کلمۃ تنبت. تنبت ارائیتم ہاں وجدتم. نعم تنبت. ہاں تنبت. ألكم أن تقولوا من أي باب هذا؟ افعال. ها؟ باب افعال. هذه إفعال. باب يفعل ما شاء الله. طيب هل أحد منكم أن يقول التفصيل؟ انبأ ينبئ. التفصيل تفسیر سے انبأ ما لا تفصيل السياق. اچھا اچھا یہ ہے فعل مثبت ماضی معروف سیگا نمبر 1-5 ہاں 5-1 سیگا نمبر 1-2 خامس ألك أن تقول پہلے مضارع مثبت ہاں یہ سیگا نمبر 1-2 یہ ثلاثی مزید فی بے حمزہ وصل باب افعال. باب نمبر 1 باب افعال. سیگا نمبر 1-2 یہ اول ہے. جی حضرت آپ بول سکتے ہیں جگر. یہ ہے فعل ماضی مثبت معروف سیگا نمبر 1-2 باب افعال سے باب ثلاثی مزید فی باب افعال سے باب نمبر 1 سے. پھر فرمائیں. فعل ماضی مثبت معروف سیگا نمبر جی آیت نمبر کون سی ہے یہ؟ 36 سیگا نمبر 1-2 باب افعال باب نمبر 1 سے. ثلاثی مزید فی بے حمزہ وصل باب نمبر 1 باب افعال. ثالث نہیں ہے. رابع جی حضرت ذرا آپ جگر بول سکتے ہیں. فعل ماضی مثبت معروف سیگا نمبر 1-2 باب ثلاثی مزید فی میں سے باب نمبر 1 باب افعال. ذرا خامس نے بول دیا. سادس ہے. ذرا سادس ہے نہیں. ہاں ذرا تا سے بولیں. فعل مضارع مثبت معروف باب ثلاثی مزید فی بے حمزہ وصل باب افعال باب نمبر 1. عاشر نہیں ہے. حادی عشر. جی باب ثلاثی مزید فی بے حمزہ وصل باب نمبر 1 باب افعال فعل مضارع مثبت معروف صیغہ نمبر 1-2. جی صاحب نے تھوڑا تھوڑا کہیں نہ کہیں کوئی سکم رکھا ہے اور
फेले माजी मुस्बत फेले माजी कहना तो बड़ा ताज्जुब की बात है। हाँ सही है, ये तो ओके, बिल्कुल बिल्कुल। तो खासकर जिन्हें बाद में बोला, कभी जो है कंफ्यूजन हो सकता है ऐसा। हाँ रश में हो जाता है इंसान। हम भी तो लेकिन मेरे बाद में वजह से- जिन्होंने बोला उनके लिए तो ज्यादा अफसोस की बात है, इन्हें गौर से नहीं फरमाते हैं आप। देखिए हमारा मकसद यही नहीं है कि दिल बस इतना पढ़ा उतना पढ़ें तो चलो, मकसद है कुछ मिल जाए। सही, वरना जो अगर हम हकीकत में देखें ना, जितना हमने पढ़ा ये बहुत कम है, लेकिन अगर इस पर कंट्रोल हो जाए ना फिर ये बहुत ज्यादा है, और वही मैं चाहता हूँ। कोई हमें कहे कि आपने कम पढ़ा, हम उसको मुंह तोड़ जवाब तब दे सकते जब इस पर हमारा मुकम्मल कंट्रोल हो। सही बात। और अगर हमें इस पर मुकम्मल कंट्रोल नहीं होगा फिर हम बहुत नाकाम हैं। पीछे फिर वही लोग ठीक है जिन्होंने कम से कम रस्मी तौर पर ही ज्यादा पढ़ा तो सही, हम ना फिर उधर है ना इधर है। तो मकसद है कुछ मिलना चाहिए, इसलिए मुझे इसकी परवाह नहीं है कि हम कितना पढ़ें, लेकिन ये जितना हमने पढ़ा इस पर कंट्रोल होगा तो मतलब बहुत कुछ होगा। तो आपने फरमाया है ये फेले माजी है, तो चलिए, लेकिन जब सामने सामने फरमाया फिर किसी को इस पर किसी ने तवज्जो नहीं फरमाई है कि ये तो है जो फेले माजी होता है, और फिर जो इसमें एक सेकंड नंबर 1-2 होता है उसमें जो ता होती है इससे पहले तो लाजमन फतहा आता है। सही मैंने बात। दरअसल इसको लिया अम्बितु, मुझे उसी इसीलिए मैंने कहा ये जी जी जी, नहीं मैं कह रहा हूँ, अब देखिए ये तो फिर राबे ने भी ऐसा ही कहा, अव्वल ने भी ऐसे ही कहा, मेरा खून खोल रहा है। अच्छा, हादी आशर ने बोला मगर इमकुर तालुक पेट, यह है फेल माजी फेल मुजारिया मुस्बत मारूफ सिगा नंबर 1-2 बाब सुलासी मजीद फी बे हमजे वसल बाब नंबर 1। इसी तरतीब से बोलना है, फेल मुजारिया मुस्बत मारूफ सिगा नंबर 1-2 बाब सुलासी मजीद फी बे हमजे वसल बाब नंबर 1 बाब इफ़ाल। अब यकीन हो गया सबको ये? जी जी जी, वैसे कर दें, वैसे कर दें। हाँ यकीन हो गया ना सबको? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, तो ये असल अहम बात है जो हमें मतलब इन्हें हमें इतना मलका होना चाहिए कि बाप फेल देखते ही हमें पता चल जाए ये सब बातें। कंट्रोल इतना होने मलका उसी को कहते हैं कि ये देखते ही पता चलना चाहिए ये क्या है। ठीक है ना? बिल्कुल। तलस भवन तो ही तेम वब्दो तेम वब्दो क्या ये फेल छु ये फेल कि नहीं सुन फेल फेल। अच्छा ये कुछ सीख छु माजी इस माजी फेल छु माजी गायब सीख कुछ छु सिगा और नंबर गायब एक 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 एक। अच्छा ये कस लट प्रिस में तो ये कस वनिस ताम तो प्रिस में इतनी कत कुन साथ पूरे सेशनस में ना ना, फिर भी आपने बोला। हाँ अच्छा यही है मलका। ये गिफ्ट इस तरह से होनी चाहिए कि मतलब सिगरेट पर नजर पड़ते ही सब बातें खुद ब खुद जहन में आ जाए। सही। चलिए तो इसमें ये सिगरेट नंबर 1-2 है ना? जी हाँ अच्छा, हादिया आशर जी आप इस सिगे की तस्वीर फेल कर सकते हैं? जी माजी क्या बन अल्लाहु अकबर। अम्बा हाँ अम्बा
چلیے چلیں. أنبتت ما أنبتت تنبت لا تنبت لتنبتت لتنبتت تت تو ماضی کی علامت ہے. آپ مضارع میں کہاں لاتی ہو یہ؟ جی لتنبت لا تنبت. شاباش. چلیے اب اول کے لیے آسان ہو گیا شاید. جی حضرت. ہوں بت ينبت سیگا نمبر 1 أنبت ما أنبت أنبت ما أنبت ينبت لا ينبت أنبت لا ينبت ينبت لينبت أنبت ينبت أنبت لا ينبت لا ينبت لایم باتا کیوں؟ لا ينبت لا ينبت. ہاں چلیے ثانی. چلیے ثالث نہیں ہے. رابع. أنبت ما أنبت تنبت. اسی کو کر رہے ہیں. چلیے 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 نہیں میں آپ سے آخر میں سنوں گا. جگر. رابع خامس. جی حضرت کون سا سیگا کرنا ہے، یہ والا کہ کوئی اور؟ اب 1-3. 1-3. أنبت ما أنبت أنبت ما أنبت تنبت ما لا تنبت تنبت لا تنبت أنبت أنبت لأنبت لا أنبت لا أنبت. یہ تو آپ 1-5 آپ پہنچ گئے. یہ تو 1-3 نہیں أنبت لتنبت لا تنبت لا تنبت. پھر فرمائیں. دوبارہ فرمائیں. أنبت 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 دوبارہ فرمائیں نا پورا. ٹھیک. أنبت ما أنبت أنبت ما أنبت تنبت لا تنبت تنبت لا تنبت أنبت لتنبت شاباش لا تنبت لا تنبت. شاباش. جی سادس. امباتی کیا ہوا؟ أنبت میں محسوس کر رہا تھا یہ جو خامس ہیں ان نے ٹھیک پڑھا پر ان نے جو تشدید وہ کم پڑھ پائے. یہ ہم کشمیریوں کو سب کو پرابلم ہے اور آپ وہ جج نہیں کر سکے اور آپ نے اسی پر قیاس کیا. یہی افسوس کی بات ہے. آپ ساتھی کی بات پر قیاس کر کے اپنا مواد بناتے ہو نہ کہ خود سوچتے ہو. اور میں اسی بیماری کو ختم کرنا چاہتا ہوں. پتہ نہیں آپ نے محسوس کیا یا نہیں کیا. مجھے ایک بات کو سمجھانے میں 1 مہینہ کیوں نہ لگ جائے. اگر میری طرف سے آپ کو یہ مطلب آفر ہے تو آپ اس کا فائدہ کیوں نہیں اٹھاتے ہو؟
یعنی آپ ایڈٹ کرنے کی صلاحیت پیدا کیوں نہیں کرتے ہو؟ ذرا ناباتا کا 1-4 سے کیا ہوگا؟ کہ ناباتی. تو پھر امباتا کا کیسے ہوگا؟ امباتی. دیکھو وہ اس کا مشکل چیز، لیکن توجہ کی تو توجہ کسی چڑیا کا نام نہیں ہے. چلیے فرمائیں. غلط کیا آپ نے، غلط کیا. غلط کیا آپ نے. ذرا اکرما سے کیجیے. سیکنڈ نمبر 1-4. ہاں چلیے. غلط ہو گیا نا، آپ کو کنٹرول ہی نہیں. آپ کو باپ پر کنٹرول نہیں ہے. باپ پر کنٹرول اور ممکن نہیں کہیں غلطی ہو جائے. چلیے چلیے جلدی. چلیے نا جی کر چلیے، کیا پریشانی ہو رہی ہے؟ شاباش. تم بتی نہ کیسے ہوگا؟ یہ تکرمی نہ کہتے ہیں، تکرمی نہ کہتے ہیں. تکرمی نہ کہاں کہتے ہیں؟ تم بتی نہ کیسے ہوگا؟ ابتی کیسے ہوگا؟ یعنی اکرمی. امبتی ہاں ڈاکٹر صاحب حال. چلے حضرت سامن. جی 1-5. انبت ما انبت، انبت ما انبت، انبت لا انبت، انبت لا انبت. اچھا یہ امبت ہے، یعنی انبت یعنی اکرم ہے اکرم یا اکرم ہے. نہ اکرم. پھر امبت کیسے ہے؟ انبت ہے نا. ہاں امبت یا امبت. نہیں تشدید نہیں ہے. چلیے جی فرمائیں. ہاں فرمائیں. انبت لا انبت، انبت لا انبت. لیکن تشدید تو نکل رہی ہے. اچھا انبت لا انبت، انبت انبت لا انبت، لأنبت شاباش. لا انبت
لا أنبت. माशाल्लाह। अच्छा चलिए यहाँ पूछ रहा हूं मैं, कोई भी मुझे आपने जवाब भी दे। उम्बितु और उम्बितु, उम्बितु उम्बितु दोनों में क्या फर्क है? एक में तशदीद लगाते हैं। उम्बितु ना क्या फर्क गया? अगर इस तशदीद लगाओ क्या फर्क है? तू क्या पहाड़ा पेपर बैठा, कोई बता सकता है? इसमें जो उम्बितु है ना, ये मुजारिया का सीगा नंबर ये 1-5 है। 1-5 है। 1-5 शाबाश। उम्बितु जो है वो उम्बितु वो माजी का सीगा नंबर 1-5 है। वो भी 1-5 है मगर वो बनेगा माजी मजहूल। माजी मजहूल। उम्बितु ये बनेगा माजी मजहूल, मैं उगाया गया। हाँ। दूसरा हुआ उम्बितु, ये है फेले मुजारे सीगा 1-5, मैं उगाता हूं। अब देखिए कितना फर्क हो गया ना, अम्बता उम्बिता और उम्बितु बनेगा उसी को। अब चूंकि यहाँ पर जो है लाम कलमा वो है ता, इसलिए ता और ता में इदगाम होगा, तो उकरिम तु उम्बितु। दूसरा वो उकरिमु उम्बितु। अच्छा चलिए तासिया, सेगा नंबर 3-1। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। अंबतु मा अंबतु, उम्बितु मा उम्बितु, युम्बितून ला युम्बितून, युम्बतून ला युम्बतून, लियुम्बितु ला लियुम्बितु लियुम्बतु, ला युम्बितु ला युम्बतु। हाँ आशिर नहीं है। हाँ हादी आशर। जी। अम्बतना मा अम्बतना, उम्बितना मा उम्बितना, युम्बितना ला युम्बितना, युम्बतना ला युम्बतना, लियुम्बितना लियुम्बतना, ला युम्बितना ला युम्बतना। हाँ चलिए अव्वल। जी 3-3। अम्बत्तुम मा अम्बत्तुम, उम्बित्तुम मा उम्बित्तुम, तुम्बितून ला तुम्बितून, तुम्बतून ला तुम्बतून, अम्बितू लितुम्बितू, लितुम्बतु बतू लितुम्बतु। ला तुम्बितू ला तुम्बतू। शाबाश शाबाश। जो भी मजीद सुलासी मुजर्रद के अलावा जितने भी अफाल हैं ना, सुलासी मुजर्रद के अलावा जितने भी अफाल हैं, उसमें अक्सर बेशतर अफाल में मुजारे या मजहूल और मारूफ में सिर्फ एक ही फर्क है, आखिर से पहले कसरा और आखिर से पहले फतह। मुजारे जो होता है, मुजारे मजहूल में तो अलामत मुजारे पर हमेशा जम्मा आएगा, मारूफ में कभी फतह कभी जम्मा आता है ना। यतक़ब्बलु युक़ाबिलु, यतक़ब्बलु में तो फतह आ गया, लेकिन युक़ाबिलु में मारूफ में भी कसरा जम्मा आ जाता है, लिहाजा वो तो अलामत नहीं बनेगी, लेकिन आखिर से पहले हमेशा फतह होता है मुजारे मजहूल में। आप जरा अव्वल समझ रहे हैं, मुजारे मजहूल में हमेशा आखिर से पहले फतह होता है ना। युतक़ब्बलु, युक़ाबलु, युतक़ाबलु, युसर्रफु, युक़ब्बलु, युकरम। चलिए सानी। देखिए अब इसका मतलब सानी ने वीडियो बंद कर रखी है और ये भी बंद किया है, ऑडियो भी वीडियो दोनों बंद किया हुआ, पर क्या पता क्या कर रहा है।
مول صاحب میں حاضر ہوں لیکن میں ابھی پھر جڑا, یہ نیٹ ہی نہیں تھا, میں کٹ گیا تھا, مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہاں پہنچے ہیں, میں اب پھر سے جڑا. یہ کیا ہو رہا ہے آپ کو, آپ کی ویڈیو میں کیوں آدھا حصہ دکھ نہیں رہا ہے؟ چلیے چلیے جی اب مول صاحب یہ کون سی آیت نمبر ہے؟ 36. اس میں تو ہے نہیں. جگر تم بھی تو ہے نا. تم بھی تو تصریف الفعل کرنا ہے. امبتا ما امبتا, امبتو ما امبتو. امبتا امبتو ہے نا. جی ہم بتائیے, ہم بھی تو ہے. سیغہ نمبر 1 سیغہ نمبر 1 ایک ایک نہیں کرنا ہے, یہ تو اس نے کیا بولا 3-4 کا. 3-4 کا کرو. امبتی ما امبتی, امبتی ما امبتی, تم بتینا ما تم لا تم بتینا, تم بتینا لا تم بت. نہیں کبھی مشقی ایسے نہیں کی ہے تو ملکہ یہ نہیں ہے ہے. 3-4. ہاں یہی ہے نا 3-4, اور پتہ نہیں پھر 1-4 کیا ہے. اچھا 1-4 یہ 1-4 ہے. ملکہ ہی نہیں ہے, ملکہ نہیں ہے. امبتنا ما امبتنا, امبتنا ما امبتنا, یمبتو تم بتنا لا تم بتنا, لا یمبتنا لا تم بتنا لا تم بتنا. لا تم بتنا لا تم بتنا, ماشاء اللہ بولا تو ہو گیا. دیکھ رہے ہیں نا, لا تم بتنا. یہ سوچ کے ادھر قیاس کر کے پڑھ رہے ہیں, اس کو سیگے پر نظر نہیں ہے. یفعلنا یفعلنا تو جگر 3-2 ہے, یہ 3-4 کا ہے. تو فعلنا ہے 3-4. تفعلنا, تم بتنا ہاں لا تم بتنا. ہاں تم بتنا لتم بتنا لا تم بتنا لا تم بتنا لا تم بتنا. ماشاء اللہ, آپ سبجیکٹ کا حق ادا کرتے ہو نا. تو اس میں گردانے نہیں ہے. نہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا آپ کیا کرتے ہو. آپ کو سبجیکٹ جو ہے اس میں عربی ہے نا آپ کو, جی لیکن مجھے لگتا ہے کہ آپ دوسرے سبجیکٹ کی طرف زیادہ توجہ دیتے ہو اس سبجیکٹ کی بنسبت. یعنی دوسرے سبجیکٹ نہیں کہ دوسری بکس کمپیوٹر وغیرہ جو آپ نے لیے ہوئے ہیں, اس کی طرف آپ کی توجہ میرے خیال میں کم ہے, بہت کم ہے. چلیے ثالث نہیں ہے, رابع. امر کیا آئے گا اس کو, امبتنا آئے گا یا امر کیا آئے گا نا؟ امبتنا آئے گا نا, اکرمنا, امبتنا. ہاں وہی امبتنا, وہی ہاں سیگا نمبر ایمس چھنیے you go اور یور, and you go بچارس اور یور. آپ دیکھ رہے ہیں کیسے سینہ ٹھونک کے بول رہا ہے, you go اور یور. یہ نہیں کوئی تعریف میں بول رہا ہے, کوئی کمال جج کیا ہے نا, you go اور یور. غلطی اس گئی, اس کو تھوڑا جلدی مت. تو سمجھ کے مانن تے کتنے غلطی گئی, پھر بڑا فخر سان ہے اس کی غلطی میں. وہ سمجھ یعنی جو لینگویج ہے نا, زبان اور ان کا جو سٹرکچر ہے, یہ مل ہی نہیں رہا ہے. جب آدمی غلطی کا اعتراف کرے وہ اس انداز سے تھوڑے بولے گا. جو بولے گا نا مجھے غلطی ہو گئی, وہ اس انداز سے نہیں بولے گا مجھے غلطی ہو گئی, جو نا احساس سے بولے گا مجھے غلطی ہو گئی. جیسے احساس ہوگی مجھے غلطی کیوں ہو گئی, بہرحال بول تو جائے گا وہ کہ مجھے غلطی ہو گئی, مگر یہ لینگویج آپ کی ہے یہ میچ نہیں ہو رہی ہے. بالکل احساس کے بغیر آپ بول رہے ہیں مجھے غلطی ہو گئی.
1% بھی احساس میں پایا نہیں جاتا ہے جو آپ کی بھی لینگویج ہے. 1% احساس نہیں پایا جاتا ہے. غلطی تو بہرحال ہو جاتی ہے, ہم طالب علم ہیں, لیکن غلطی ہونا کوئی کمال تھوڑا ہی ہے. آپ سے نہ ٹھونک کے بول رہے ہیں مجھے غلطی ہو گئی. آپ کو اس طرح سے اس لیے بول رہا ہوں کہ آپ کو یہ سبجیکٹ ہے اور آپ کی عمر کم ہے. آپ کو اپنے والدین نے اس لیے چھوڑا ہوا ہے. یہ دوسرے ساتھی جتنے بھی ہیں ان بیچاروں کو اپنا کام الگ ہے اور یہ ان کا اضافی کام ہے. لیکن آپ کے لیے تو افسوس ہے, آپ کو یہی کام ہی ہے. آپ یعنی آپ حقیقت میں طالب علم ہیں. ہم طالب علم بن رہے ہیں, آپ طالب علم ہیں. چلیے رابع جگر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صیغہ نمبر 3 پانچ. انبتنا ما انبتنا انبتنا ما انبتنا ننبت لا ننبت ننبت لا ننبت لننبت ماشاء اللہ. لننبت ہاں, لا لننبت ننبت لننبت. لننبت لا ننبت لا ننبت. ثانی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو جس نے پڑھا ابھی یہ کہاں ابھی کلاس دے رہے ہیں. یہ آپ کو احساس ہونا چاہیے کہ پولیس لائن میں بیٹھ کے اپنا ٹائم نکال کے ٹائم دے رہے ہیں, اور آپ کو گھر میں اپنا سبجیکٹ ہو کر بھی نہیں دیکھا جا رہا ہے. چلیں جگر خامس. جگر نمبر 2-1 ہے. ہاں چلیے. امبتا ما امبتا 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 ما امبتا ينبتاني لا ينبتاني ينبتاني لا ينبتاني لينبت لينبتا لينبتا لا ينبتا لا ينبتا. ہاں, ابھی جو میں آپ کو دارالعلوم میں کلاس لے رہا تھا آپ کی, میرے سامنے 2 مفتیان ہوتے تھے. مطلب اچھا انہوں نے آسمان پہ, یہ ان کی کیفیت ہو گئی یہ طریقہ دیکھ کے. ہندوستان میں کم سے کم آپ کو بتا رہا ہوں, میرے سامنے اس وقت میں ہوتے تھے اعظم گڑھ کے بھی کچھ وہاں مہمان آتے تھے, وہ بھی دیکھتے تھے. اڑیسہ کے تھے وہ دیکھتے تھے, اور جگہوں سے آتے تھے وہ دیکھتے تھے. علماء ہوتے تھے اور وہ حیران ہوتے تھے یہ کیسے آپ پڑھا رہے ہیں. یہ میں کہہ رہا تھا تصریف الفعل, اب یہ تصریف الفعل میری اپنی ٹرم ہے, انہوں نے کبھی سنا ہی نہیں تھا تصریف الفعل کیا ہوتا ہے. وہ دنگ رہ گئے. دوسرے کنٹریز کا تو میں گمان کر سکتا ہوں, وہاں تو دیکھا نہیں ہے بالمشافہ, لیکن ہندوستان میں آپ کو یہ طریقہ اگر کہیں آپ کو ملے گا میں سرنڈر کروں گا. یعنی ایک چیز کو لے کر پھر ہر فعل یہاں آ جائے اور اس کا یہ نظم بن جائے, یہ تو کوئی بڑا کام نہیں ہے. لیکن کسی بات کی طرف ذہن جانا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. ایک سیگے پر پوری تصریف جتنا آپ نے پڑھے اور اس کو آپ سب کو ہاتھ میں لے رہے ہو. اور میں آپ کو تھوڑا اور بڑھا دیتا اس میں, لیکن اسی پر کنٹرول نہیں ہو رہا ہے. تو یہ طریقہ آپ چالو رکھیں گے نا, میں کہتا ہوں صرف پر جتنا آپ کا کنٹرول ہوگا شاید ہی کوئی شخص آپ کا مقابلہ کر پائے, شاید ہی کوئی شخص. اور یہ وہ تجربات ہیں جو مجھے خود اپنے تعلیمی زمانے میں دقتیں ہو گئی یا محسوس ہو گئی, ان کے ازالے کے لیے یہ سب چیزیں میں نے نکالی ہوئی. تو میں کوئی بڑا ذہین بھی نہیں تھا لیکن متوسط درجے کا تھا. اب ظاہر بات ہے جو دقتیں مجھے ہوئی وہ اوروں کو بھی ہوں گی. تو اس پر آپ کنٹرول حاصل کریں گے تو میں آپ کو یہ لکھ کر دیتا ہوں, آپ کہیں پھنسیں گے نہیں. ملکہ تامہ کا اس کے علاوہ شاید میری نظر میں بھی کوئی اور طریقہ نہیں آیا. میں نے عرض کیا نا کہ ہمارا دارالعلوم میں مہمان خانے میں قیام تھا, گیسٹ ہاؤس میں, تو وہاں دوسرے ساتھی جتنے بھی آتے ہر روز نیا نیا کوئی آتا تھا. تو وہ مجھے پوچھتے بھی تھے, اچھا یہ جو میرے ساتھی تھے مفتیان 2, انہوں نے مجھے کہا کہ ہمیں گائیڈ کیجیے, آپ اس طرح سے کیا آپ کر رہے ہیں, تو ہم بھی ایسے کریں گے.
تو آج تک تو صرف کتابوں میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں، دیکھیں گے وہاں صرف تصریف الصیغہ ہے جو آپ کر رہے ہیں، تصریف الصیغہ، ماضی کا الگ، مضارع کا الگ، امر کا الگ، نہیں کا الگ، اور ان کا الگ. ایک ہی صیغے میں تمام افعال آ جائیں، ابھی تک یہ میں نے اپنی زندگی میں کسی اور سے نہیں دیکھا، نہ کسی کتاب میں، اور شاید اگر آپ میں سے کسی نے دیکھا ہے تو آپ کو صرف وہی ملے گا. چلیے سادس. جی حضرت سامن، اس کو نہیں اس کا امر غلط ہوا نا. نہیں اس نے ٹھیک بتایا امر. تاسع جی جی ٹھیک بولا انہوں نے ٹھیک بولا. اچھا ماشاء اللہ. ہادی عشر جی انہیں ٹھیک بولا. جی یہ دو تھا نا اس کا. جی حضرت دو تھا دو. سامن، ہاں دو تھا نا. جی آپ ذرا دو کریں. اچھا انہوں نے بولا لتمبتا لتمبتا. امبتا ما امبتا، امبتا ما امبتا، تمبتانی تمبتانی لا تمبتانی، تمبتانی لا تمبتانی، تمبتا لتمبتا، لا تمبتا لا تمبتا. چلیے تاسع. جی حضرت. چلیے امبتا ما امبتا، امبتا ما امبتا، تمبتانی لا تمبتانی، تمبتانی لا تمبتانی، لتمبتا لتمبتا لا. حضرت چلیے جی، السلام علیکم. بیچ میں کٹ گئے تھے یہ. جی جی جی. امبتا ما امبتا، امبتا ما امبتا، تمبتانی لا تمبتانی، تمبتانی لا تمبتانی، لتمبتا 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 لا تمبتا لا تمبتا. چلیے ہادی عشر یہی بولیے آپ. امبتا ما امبتا، امبتا ما امبتا، تمبتانی لا تمبتانی، تمبتانی لا تمبتانی، لتمبتا لتمبتا لا تمبتا لا تمبتا. شاباش. حضرت چلیے سادس نے ٹھیک کہا تھا. اچھا اچھا ماشاء اللہ، بہت اچھا. چلیے اول. امبتا ما امبتا، امبتا ما امبتا، ما ينبت امبت، تنبت ما تنبت، تنبت تنبتانی تنبتانی لا تنبتانی، تنبتانی لا تنبتانی، تنبت
لتم بتا لتم بتا لا تم بتا لا تم بتا. چلیے جگر ثانی. امبتا ما امبتا امبتا ما امبتا تم بتانی لا تم بتانی تم بتانی لا تم بتانی لتم بتا لتم بتا لا تم بتا لا تم بتا. شاباش شاباش ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت اچھا بہت تفکر سے آپ کام لیتے ہو ماشاء اللہ. چلیے رابعہ. أنبتا ما أنبتا أنبتا ما أنبتا تنبتان لا تنبتان تنبتان لا تنبتان لتنبتا لتنبتا لا تنبتا لا تنبتا. شاباش. چلیے خامس. أنبتا ما أنبتا أنبتا ما أنبتا تنبتاني لا تنبتاني تنبتاني لا تنبتاني لتنبتا لتنبتا لا تنبتا لا تنبتا. ماشاء اللہ. سادس. سادس. چلیے آپ نے غور کیا اس پر کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ اس کے لیے آپ نے پڑتال کیا اس پر؟ صحیح ہے حضرت. میں سب کو یہی سیگا پوچھ رہا ہوں تو اس کا مطلب ہے کہیں غلطی ہو رہی ہے. امبتا تا پہ نا تجدید. امبتا تا مشدد ہے یہاں پر. چلیے ہم ذرا آگے لیتے ہیں. آپ اکرما کو لے کے چلیں. ٹھیک ہے نا؟ ٹھیک ہے نا؟ ہاں اکرما اور اس کے لیے اکرما اکرمت اکرمتا اکرمتی اکرمتو. اس میں ہمیں جو غلطی ہوئی نا وہ سیگر نمبر جو ماضی کے سیگے تھے ان میں مشدد تا پڑھنا تھا. امبتا ما امبتا وہ پڑھا ہم نے ما وہ ہمبتا. پڑھا وہ ہم نے پڑھا امبتا ما. ایک منٹ کوئی بات نہیں. دو تا کہاں سے آئے؟ مجھے میوٹ نہیں ہوا. آپ کہتے ہیں حضرت امبتا تا. نہ میں کہتا ہوں نہ میرا باپ کہتا ہے. یہ علم صرف کہتا ہے. میں کہاں سے کہوں؟ امبتا تا ما امبتا تا امبتا تا ما امبتا تا. اب دیکھیے میں کیا کہوں. اب اندازہ کرو کیا کہوں میں. مطلب میں چانس تو یہ ثانیس پہ خوش گھنک چانس میں کہیں. یعنی سادس سے میں نے اب سامن سے پوچھا, سامن سے میں نے اب تاسے سے پوچھا, تاسے سے میں نے حادی عاشر سے پوچھا, حادی عاشر سے اول سے پوچھا, اول سے پھر ثانی سے پوچھا. مگر امس گو نہیں یہ توفیق سمجھنا اما یہی پوچھا جا رہا ہے. میں دیکھوں ہے کیا صحیح. ہم لگے تھے نا مظاہرے کے سیگوں پہ. یہ مت طریق. دیکھیے آپ کو تو ہر سیگا کو دیکھنا ہے. طریق سنا تھا. اگر یہ دو ہے یہ بنتا ہے ایک سے بنے گا تسنے کا سیگا. تو امبتا یہ ایک ہے, دو ایک بنے گا امبتا. ایک دو سیگا ہے امبتت. امبتت ہے نا. ہاں تو جب امبتت ہے امبتت اس کو لگے گا نا اب الف ماضی میں. ہاں کیا بنے گا؟ امبتتا. امبتتا. امبتتا یعنی امبتت جو تھا امبتت, ہاں اس امبتت کو اب الف بڑھانے سے تا پر فتح آئے گا نا. ہاں جیسے علمت علمتا, علمتا فتحت فتحتا, نصرت نصارتا نصارتا,
अक्रमत, akramata, अक्रमता, अम्मता, अच्छा उक्रिमत, उक्रिमता, ukrimata, उक्रिमता या उक्रिमा होगा। ukrimata, अक्रमत तस्वीर में लिखा अक्रम्मा या अक्रामता। akramata, अच्छा मसला अकरत है, अकरता या अकरता, akratata, अकरता। तो ये है ना मीम की जगह यहाँ पर ता है, इसलिए आपको यहाँ गड़बड़ हो रही है। तो बाब, इसलिए इस बाब पर इतना कंट्रोल होना चाहिए कि जुबान जरा बराबर भी इसमें मतलब चूक नहीं करनी चाहिए। एक सीगा बतौर मॉडल इसलिए याद कराया जाता है। यहाँ दोनों ताब पे फतह है, हाँ? ये है ना, एक ता बुनियादी लाम कलमा है और दूसरी ता वो सीगे की ता है, तो दो ता जमा हो गई ना। जी। अब अकरमा में तो लाम कलमा मीम है, अब वहां फिर सिर्फ सीगे की ता, अक्रमत। आपको वहां बोलना आसान होता है अक्रमता, लेकिन यहाँ पर चूंकि लाम कलमा भी ता है तो दो ता जमा हो गई, आपने एक ता को उड़ा लिया। हमने उसको मुशद्दद किया ना, मुशद्दद क्या कहते हैं, तस्दीर लगाई। लगाई ना तस्दीर, तो गलत हो गया ना। मतलब अक्रम्मा छा कुछ अक्रम्मा, अगर होता तो उस वक्त मुशद्दद होता है ना। हाँ? अगर सुकून होता एक ताब पर तो फिर वहां मुशद्दद कर सकते हैं। हाँ, मगर बुझता ये ही ना, यही नहीं, वही मैं कह रहा हूँ, वही हाँ, यहाँ नहीं है ना, अक्रमता, अक्रमता तो अम बताता होगा ना। हाँ, सही सही सही। तो चलिए पहली मतलब जिसकी बारी है, तो चूंकि उसको तो सोचने का मौका नहीं मिलेगा, गलती हो सकती है, लेकिन राउंड किया मैंने समय। अच्छा, फिर इस पर भी ताजुब साजिश पर भी इसको पता चला ये मेरा ही सीगा रिपीट हो रहा है, इसको राउंड हो रहा है, फिर भी अपनी बारी तक इनने गौर नहीं किया। असल में हम सोच रहे थे अमर पे लड़ाई है, फिर यही बात कर रहे हैं, असल में नहीं, दरअसल सब सोच रहे थे सब ठीक कह रहे हैं। तो अब तरीका बदल दूंगा मैं, अब बाब के सीगों को और ये सीगों लेकर चलना है जी। जैसे अक्रमा अम्बता, मा अक्रमा मा अम्बता, उक्रिमा उम्बिता, मा उक्रिमा मा उम्बिता, युक्रिमु युम्बितु, ला युक्रिमु युम्बितु, ला युक्रिमु ला युम्बितु, युक्रमु युम्बतु, ला युक्रमु ला युम्बतु। नहीं, ठीक होगा इंशाल्लाह, ये होगा अब ठीक इंशाल्लाह। हाँ, मुझे तो फिर सख्ती करना है जब आप नहीं चलेंगे। नहीं कहेंगे, ठीक है, होगा। हाँ, तो चलिए, ये तो सीगा था, अब सब करेंगे, सब करें, साजिश आप चलें दोबारा। अच्छा, यहाँ पर आपको और सोचना चाहिए, यानी स्केल आपके पास अभी नहीं आई है, आप फरमा रहे हैं कि हम गौर कर रहे थे, शायद अमर के सिक्कों में गलती हो रही है, आप यूं ही रैंडमली गौर कर रहे थे, स्केल आप इस्तेमाल नहीं कर रहे थे। स्केल है कि आपको बाद में वापस जाना है, फिर उस बाद में वापस जाकर उस पर मुंतबिक कर रहे हैं, ये है स्केल। अगर आपको ये सीगा नंबर 2 था ना आपको, तो आपको जाना था बाब में, बाब में फिर हर सीगे को मैच करते हुए चलना था आपको। ये अक्रमता, तो अम्बत्ता क्यों हम करेंगे, तो अक्रमता कितने हैं इसमें हुरूफ, अक्रमता 5 हुरूफ है ना, 5। अब आपको ये 5 यहाँ गिनने थे, अम्बता। अब जिसको आए थे अम्बता, उसको तो 4 ही आए थे ना, उसको सोचने का मौका मिलता, मुझे एक क्यों कम हो रहा है। हम लगाए थे ना तजदीद, उधर मुशद्दद बनाते हम, तो आपने देखा, आपने तजदीद लगाई अम्बत्ता, ठीक है ना। चलिए, अब ये अम्बत्ता ठीक है या गलत है, उसके लिए जाना है ना असल में, बाब में जाना, मॉडल में। अगर वहां आया अक्रमता, आपको सोचना वहां पर तजदीद नहीं, यहाँ क्यों तजदीद आएगी। सही सही, ये है स्केल, ये है स्केल। जैसे मैथ में पड़ताल करते हैं, यहाँ पड़ताल ये है,
बैंक जाना है हमें अपने बाप में, इसलिए मैं कह रहा हूँ ना, वो उस पर इतनी मशक कीजिए कि वो आपको, यानी आपको तस्वुर भी नहीं होना चाहिए कि मेरी जुबान से वो गलत सीगा निकल जाएगा। ये तस्वुर नहीं होना चाहिए आपको कि मेरी जुबान से वो सीगा उसमें चूक हो जाएगी, इतना वो होना चाहिए। मतलब हम भी करते हैं, आगो इस वजह सो जाओ ताइल्ला सो जाओ ना, हम भी करते हैं। जब हम किसी में जाएंगे तो हम जल्दी जल्दी अपने बाप में जाते हैं, बाप पर मुंतबी करते हैं और फिर बस उसे को लेकर चलते हैं। तो मतलब अपने मौके पर हर दलील पर गौर करना मतलब ये बस नहीं है, ये तो मुमकिन नहीं है। तो उससे इस्तिगना होने के लिए बाप हमें मतलब हर सीगा उस पर इतना मलका होना चाहिए कि अगर दुनिया कहे कि आप बाप गलत पढ़ रहे हो, आपको नहीं मानना है कि मैं बाप गलत पढ़ रहा हूं, इतना उस पर होल्ड होना चाहिए। तो फिर हर सीगे को आप इस तरह से फिट करते हुए चले जाएंगे। चलिए हजरत सामिन जी यही सीगा, चलिए। अम्बतता मा अम्बतता उम्बितता मा उम्बितता तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता लितुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। शाबाश। चलिए तासिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्बतता मा अम्बतता। एक मिनट ये बिस्मिल्लाह गो नहीं ठीक गो क्या मैंने हक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्बतता मा अम्बतता, उम्बितता मा उम्बितता, तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता ला लितुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। शाबाश। चलिए जिगर हाजी आशर। अम्बतता मा अम्बतता, उम्बितता मा उम्बितता, तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता लितुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। आज तो आपने भी ठोकर खाई ना। चलिए जिगर अव्वल। अम्बतता मा अम्बतता, उम्बितता मा उम्बितता, तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता लितुम बता, ला तुम बता ला तुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। शाबाश। अम्बतता मा अम्बतता, उम्बितता मा उम्बितता, तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता लितुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। चलिए राबिया। अम्बतता मा अम्बतता, उम्बितता मा उम्बितता, तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता लितुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। शाबाश। अम्बतता मा अम्बतता, उम्बितता मा उम्बितता, तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, लितुम बिता ला तुम बिता, लितुम बिता लितुम बिता लितुम बता, ला तुम बिता ला तुम बता। शाबाश। चलिए सामिन जी आगे। अम्बितुमा मा अम्बितुमा, अम्बितुमा। हाँ अम्बतुमा अम्बतुमा, अम्बतुमा मा अम्बतुमा, उम्बितुमा मा उम्बितुमा, ला तुम तुम बितानी ला तुम बितानी, तुम बतानी ला तुम बतानी, अम्बित अम्बित अम्बिता हाँ अम्बिता अम्बिता या अम्बिता। अम्बिता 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 ये ना तुम बिताने। एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
कीबोर्ड में सेल खत्म हो गई है, इसलिए दिक्कत हो रही है। ये देखिए जी ये है ना, जी जी तुम बताने। अब ये तुम बतानी है सिगा नंबर 2-3 है ना। ठीक। अब आपको पता है सिगा नंबर 2-3 जो हाजिर के सिगे 2-3 तो हाजिर है। इसको आएगा अम्बिताब। हाँ, अब इसको हमें ये करना है डिलीट, है ना, ये करना है हाँ। खत्म, अलामत मुज़ारे खत्म करना है ना। जी जी अलामत मुज़ारे खत्म करना है। जब अलामत मुज़ारे खत्म किया, यहाँ पर अब हमज़े कती आएगी, हमज़े वस्ल आएगी। हमज़े वस्ली, हमज़े वस्ली, हमज़े कती कती, हमज़े कती आएगी, वस्ली कहाँ से आएगी? वस्ली कती आएगी ना। हाँ इसमें कती है इसमें। हाँ हमज़े कती है। अच्छा ये हमज़े कती आएगी, जैसे कि बाबी इफ़ाल में तो हमज़े वस्ली नहीं आती है ना, ये तो आप जानते हैं। हाँ बाबी इफ़ाल में हमज़े कती वस्ली नहीं आती, हमज़े कती आती है। आती है। अच्छा हो गया ये शुरू में खत्म। अब आखिर में क्या होगा? नून गिराना पड़ेगा। हाँ नून अरबी गिर जाएगी। ये क्या हो गया? अब ये अम्बिता, अम्बिता। अच्छा अम्बिता हो गया, अम्बिता होगा। अम्बिता, अम्बिता अम्बिता तशदीद आएगी या नहीं आएगी? नहीं नहीं आएगी। आएगी। अरे क्यों नहीं आएगी? हाँ है ही क्यों नहीं नहीं आएगी? ये ना अक्रीमा। नहीं तशदीद क्यों नहीं आएगी? मतलब इसको आ जाएंगे स्केल पे जाएंगे आपके ना, उस स्केल जो पे मॉडल है उसका वो हाँ अक्रीम मॉडल है। में जाएंगे तो ठीक नहीं है। है। हाँ उससे हमें वो तो नहीं गए ना, वो नहीं हाँ गए हाँ मॉडल में अक्रीम है, इस तरह से इसलिए कि बनेगा। मॉडल में जो है यहाँ पर नहीं है। जब हमने बनाया तो आपने हमें पहले मुजारे से बनाना है, पहले मुजारे में इस पर तो तशदीद है नहीं, तो यहाँ पर कैसे तशदीद आएगी? सही है अम्बिता। हमें पहले मुजारे में के अलावा यहाँ सिर्फ हमज़े कती को लाना है, जो पहले मुजारे में नहीं है, ठीक है ना। सही सही। अलामत मुजारे की जगह हमें हमज़े कती लाना, वो लाया, और आखिर में हमें नून अरबी खत्म करना है, वो किया। बाकी तो सेम रहेगा ना। जी हाँ। तो लिहाजा वहां है तुक्रिमानी। अब तुक की जगह कहा हमने अक, तुम बिताने की जगह हमने कहा तुन, की जगह हमने कहा अन, ठीक है। अच्छा चलिए हजरत अब कीजिए सामिन साहब दोबारा फरमाएं। अच्छा अभी टाइम है आपको ना, आज इतवार है इसलिए मैं जुर्रत जी जी टाइम है, टाइम। मेरा कौन सा सेगा ये? 3 तो 3 अम्बत्तुमा मा अम्बत्तुमा उम्बित्तुमा मा उम्बित्तुमा तुम बितानी ला तुम बितानी तुम बतानी ला तुम बतानी अम्बिता ला तुम बता लि तुम बता ला तुम बिता ला तुम बता ला तुम बता, ठीक है ठीक है। चलिए जिगर तासिया सेगा नंबर 2-4 अम्बत्तुमा मा अम्बत्तुमा उम्बित्तुमा मा उम्बित्तुमा तुम्बितानी ला तुम्बितानी तुम्बतानी ला तुम्बतानी
أنبتا أنبتا لتنبتا لا تنبت لا تنبتا لا تنبتا. शाबाश। ये अव्वल तो आए हैं, ये क्या करें? अव्वल नहीं है جی حضرت ہوں फिर क्या मैसेज आप कर रहे हैं? अच्छा अच्छा, चलिए जिगर, हादी आशर, हादी आशर, सेगा नंबर चलिए किसी भी सीगो का आप करें, 2 3 2 2 2 3 2 4 दो والناس तीन अम्बत्तुमा मा अम्बत्तुमा उम्बित्तुमा मा उम्बित्तुमा तुम्बितानि ला तुम्बितानि तुम्बतानि ला तुम्बतानि अम्बिता लितुम्बता ला तुम्बिता ला तुम्बता। चलिए, तो आज आपको छुट्टी है ना हजरत? جی جی आप कितना काम लिख सकते हैं? سنڈے جاتے ہیں نا تھوڑا رشتہ داروں کے ہم ملنے بھی جاتے ہیں نا. हाँ हाँ, तो इसका मतलब है कि मतलब कम से कम 10 मिनट 20 मिनट आधा घंटा तो इसमें निकल सकते हैं ना ज्यादा. ہاں وہ تو نکل سکتا ہے. बस मैं कुछ नहीं कहूंगा, आप सिर्फ इसमें यही तस्निया के जो 4 सीगे हैं ये तस्रीबुल फेल बनाएं मगर तर्जमा समेत. ٹھیک ہے. मुश्किल नहीं है ना, نہیں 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 ज्यादा भी नहीं है. زیادہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے انشاءاللہ. हाँ, तर्जमा समेत यही सिर्फ तस्निया के 4 सीगों का आप حضرت ترجمہ کیا آئے گا اس کا؟ हैं? وہ دو اگاتے ہیں, وہ دونوں نے اگایا. नाबाता यमबुत माने उग जाना, اگ جانا. हाँ اچھا اگنا. इंट्रांसिटिव, और अम्बाता यमबुत माने उगाना. ہاں ठीक है. ہاں ہاں. हाँ चलिए, یہ آئے گا نا اگانا. آپ उगाना, हाँ ہاں اگانا, یہ تو نا ٹرانزٹیو. ये ट्रांसिटिव है. हाँ, ہاں متعدی मुताअद्दी متعدی متعدی. मुताअद्दी. متعدی. तो जी तासिया, جی حضرت. ये सालिस कहाँ है जरा खबर पूछे ना. सालिस को मैं कॉल करूंगा अभी. दिक्कत होती है बराबर बड़ी, मतलब आज आपने देखा है आज नहीं आज तो बड़ी तस्रीम اجازت फेल से तो اچھے ٹائم پہ پہنچے تھے پھر گھر ایئرپورٹ سے. हाँ अल्हम्दुलिल्लाह. उसके बाद तो हमें ना मौलाना रहमतुल्लाह साहब से वहीं पर वो तशरीफ फरमा थे अल महमूद में, اچھا हजरत से मुलाकात करने के लिए गए, उनको कारगुजारी सुनाना था. اچھا اچھا वो اچھا. कारगुजारी हजरत को अर्ज की है, तो ہاں. फिर वहां से تو थोड़ा گاڑی ہمیں واڑی لیٹ ہو گئی. گاڑی ہاں؟ وغیرہ ہوئی, گاڑی کا ارینجمنٹ کچھ ہوا پھر گھر تک. گاڑی یہیں سے ہم نے منگائی تھی نا. اچھا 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 یہ تو اچھا نہیں, یہ تو ہمیں مطلب یہ نا یہ نظم کی طرف سے محمد تھے, رابطہ مدارس اسلامیہ کی طرف سے تھے. اچھا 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 یعنی رابطہ مدارس اسلامیہ آپ سمجھیں گے, یہ جو دارالعلوم دیوبند نے ملکی سطح پر ایک بنایا ہے نیٹ ورک, اسے رابطہ مدارس عربیہ دارالعلوم دیوبند اس کا نام ہے. تو پہلے وہ صرف مدارس کے سلیبس پر وہ اس کی نگاہ ہوتی تھی, اچھا. سلیبس پر اور مدارس کے دوسرے نظام پر. جیسے ابھی حکومت نے لازم کیا تھا کہ آپ کو جو ہے یہ اپنے مدارس اس کا سوشل ویلفیئر سے دفتر بھرنے, فارم بھرنا ہے, باقی چیزیں کرنا ہے. تو اس پر الحمدللہ اس کی طرف سے کام ہو گیا, تو ایسا نہیں ہونے دیا. اسی طرح سے یہ جو ہے پہلے نے ویو چلائی تھی کہ تمام مدارس کو ریکاگنائز کرو, اس میں دارالعلوم دیوبند نے مزاحمت کی ہے اور یہی رابطہ مدارس اس میں آگے آیا. اچھا. تو ابھی جو بات کر رہے تھے اس کو سلور بدلنے کی, تو رابطہ مدارس ہی آگے آیا. اب پھر جب سے یہ مطلب لاک ڈاؤن وغیرہ ہو گیا, تو تب سے پھر دارالعلوم دیوبند نے اسی کے تحت 2 شعبے اور قائم کیے. ایک تو اصلاح معاشرہ, وہ بھی رابطہ مدارس کے تحت, اور ایک ختم نبوت جو ہے یہ بھی رابطہ مدارس کے تحت اب چل رہا ہے. اب چونکہ یہاں پر جو مرزائیت ہے یہ بڑا خطرناک فتنہ ہے. یعنی آپ سمجھو کہ آج تک جتنے بھی آئے